अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, और आपको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। बड़ी ईद की बड़ी खुशियाँ तमाम मुसलमान भाई और बहनों को बहुत बहुत मुबारक हो, जहाँ जहाँ ट्रांसमिशन देखी जा रही है। और जी बिल्कुल खुशियों भरा दिन है, और इस दिन की क्या बात है। और हर कोई कोशिश करता है अच्छे अच्छे कपड़े पहने जाएं, अच्छे अच्छे जनाब लोगों से मिला जाए, लेकिन ये ईद उस तरह की ईद नहीं है। लोगों से हम नहीं मिल सकते, लेकिन यहाँ जो है यानी कि हमारे स्टूडियो में बहुत ही खूबसूरत लोग हैं जिन्होंने बहुत ही खूबसूरत काम किए हैं। और जी आज मेरे प्रोग्राम का, आज हमारी ट्रांसमिशन का हिस्सा है। तो वैसे तो मैं बहुत बोलती हूँ, ये हो गया वो हो गया, आज ईद का दिन है तो ये हो रहा होगा वो हो रहा होगा। मैं जानती हूँ आप लोग बहुत बहुत बिजी हैं, और सुबह नमाज पढ़ी, फिर उसके बाद कसाई का इंतज़ार किया जो सबसे मुश्किल काम था, मैं समझती हूँ, और हम लोगों ने भी ऐसे किया। और उसके बाद अगला जो मरला आता है वो गोश्त जो है काटना, और अच्छा गोश्त बनवाना बहुत ज़रूरी होता है। और सारे जो भाई लोग हैं जो कलफ वाले कपड़े पहनकर जाते हैं, और फिर बेचारे जो है कसाई के साथ बैठे होते हैं कि अच्छा गोश्त बनाना है। और क्योंकि ये ईद गर्मियों की ईद है और इसमें बड़ा ही मुश्किल है, एक तो कसाई भाई के लिए बहुत मुश्किल है। और उन्होंने, मैं कहती हूँ अभी एक गो जो है बकरा या एक जानवर अभी ज़िबा करते हैं तो टेलीफोन की बज जाती है, किधर हैं आप, बस बाजी अभी आया, मैं अभी आया, 15 मिनट की तो बात है। हालांकि पूरा जो गोश्त है वो भी बनाना होता है, लेकिन अगले को उन्होंने वो तसल्ली दे दी होती है अगले कस्टमर को, यार 15 मिनट की तो बात है, मैं अभी आया और अभी पहुंचा। तो ये दिन जो है ऐसे ही गुजर जाता है। और इस दिन की, मैं कहती हूँ इस ईद की यही खूबसूरती है कि हम कसाई का इंतज़ार करते हैं, फिर गोश्त बांटते हैं, हिस्से बनाते हैं, और फिर अपने रिश्तेदारों के घर जाते हैं। कोविड-19 है, मिल नहीं पाए थे हम, लेकिन कम से कम टल्ली तो खटकाने का मौका मिलता है। टल्ली बजाई और कहा कि हम आ गए हैं, अस्सलाम वालेकुम, ये गोश्त ले ले। तो जनाब यही है खुशियाँ बांटना। और इसके अलावा जो है एक दूसरे को ईद मुबारक करना, चांद रात से शुरू हो जाता है ये सिलसिला। और जी मुबारक फॉरवर्ड मैसेज चल रहे हैं। मैं बड़ी, मुझे कभी कभी गुस्सा लगता है, बड़ा कहते हैं ना, मैं बड़ी इससे डिसहार्ट हो जाती हूँ, यार क्या है यार, कोई अच्छा सा मैसेज बना लिया करो। हमेशा चलता रहता है कि आपके घर वालों को और आपको ईद बहुत बहुत मुबारक हो, फलां हो। तो यार थोड़ा सा चेंज कर लो, कोई नया स्टाइल अपना लो, ताकि लगे कि अपने दिल से आप ईद मुबारक कह रहे हो। तो ऐसे ही है, मुबारक बस नए तरीके से कह दो, जैसे कि मैं कहती हूँ आप सबको ईद बहुत बहुत मुबारक हो, मुबारक। कुछ नया स्टाइल होना चाहिए। और इसी तरह जनाब जब हम नए स्टाइल की बात करते हैं तो बहुत सारे लोग हमारे साथ हैं, आज हमारे ट्रांसमिशन का हिस्सा है। मैं चाहूँगी, बातें तो बहुत करती हूँ आयशा, सब कहते हैं मुझे, तो मैं अब कम बोलूँगी, उनसे पूछूंगी कि वो अपनी जो है ईद का दिन कैसे सेलिब्रेट करते हैं। इजाज राही साहब हमारे साथ हैं, और सराकी वसीयत की पहचान है, माशाल्लाह बहुत ही प्यारे और अच्छे सिंगर हैं, और यकीन इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया है गायकी के हवाले से। वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे, और ईद मुबारक, खैर मुबारक, खैर मुबारक। अच्छा, ये नवा जो स्टाइल है ज़रूरी है क्या कि कॉमन तरीके नाल टिपिकल फॉरवर्ड जो लफ्ज़ हैं आखन की बजाय अपने अंदाज नाल, अपनी मीठी जबान नाल, मैं तो ये कहती हूँ अपनी मीठी जबान, सराकी में तो सराकी में कहना मुबारक हो तो आपको। बिल्कुल असाई सारे कौम को मुबारक देने, खैर मुबारक अल्लाह जल्ले शानो हर पासे खरीद रखे। अल्लाह आमीन। थैंक यू, आप तशरीफ लाए, अहम दिन अहम मौका, और घर में सब बैठे होंगे तो यहाँ जो है इंजॉय करेंगे आपके मज़े के गीत मैं कहूँगी। और हमारे साथ सियासी लोग भी हैं। वैसे तो मैं कहती हूँ कि अवॉइड किया करें सियासत से, हर वक्त हम सियासत पर ही बात करते हैं, लेकिन जब ये लोग सियासी लोग गैर सियासी होते हैं, जब ईद के इवेंट पर आते हैं तो क्या बोलते हैं जानते हैं हम। सबीन गुल से तर्जुमाने वज़ीर आला पंजाब हैं, इनको वेलकम कहेंगे, ईद मुबारक। आपको भी ईद मुबारक। क्या हाल है? बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? ठीक ठाक। आज कुछ फॉर्मल तरीके से होगी ईद या वही थोड़ा सा एटीट्यूड वाला अंदाज होगा, क्या होगा सबीन? नहीं, ईद जैसे सब मनाते हैं हम भी वैसे ही मनाते हैं। हाँ, तो अब वो नहीं, वही गैर सियासी गुफ्तगू और गैर सियासी लोग। अच्छी बात है ना, थोड़ा हट के, नहीं तो इकट्ठे होते हैं तो क्या सियासत चल रही है, कभी होती हो यार, बोर होती है नहीं? होती हो जाती है। तो फिर मैं जब घर जाती हूँ, जब सियासत पे बात शुरू होती है तो उनको कहती हूँ कि प्लीज यहाँ सियासत नहीं, मैं सारा दिन सियासत करके आ रही हूँ। या हस्बैंड को कहती है बहुत हो गया, बहुत सियासत कर ली, अब आपकी बारे में ही है। इजाज़ साहब क्या कहें? मैं ये कह रहा हूँ कि चलो इसी बात का फायदा उठाते हुए मैं पूछ लेना चाहता हूँ। हाँ,
کہ آپ نے کبھی ہم فنکاروں کا بھی سوچا ہے کہ 5 مہینے ہم بند پڑے ہوئے ہیں؟ ہاں، کام نہیں ہے یہ آرٹسٹوں سوچا کا، ہے کہ ہم entertainment فنکاروں کے بارے نہیں میں؟ بالکل سوچا ہے. آپ نیکسٹ گیسٹ کی طرف جائیں پھر میں ان کا جواب دوں گی. ضرور ضرور ضرور. اور ہمارے ساتھ جو ہے سینئر ریڈیو براڈ کاسٹر ہیں اور آر جے بھی ہیں اور ماشاءاللہ بہت اچھی پرسنالٹی ہے. لوگوں کو ان کے شو کا انتظار ہوتا ہے کب یہ آئیں گے اور اپنی خوبصورت آواز سے کہتے ہیں نا دلوں میں گھر کریں گے. اور خوبصورت آواز اور وہ بھی شاعری والے انداز میں موضوع جو ہے پکڑتے ہیں، میں کہتے ہیں پھڑ لیتے ہیں. ہمارے ساتھ شفقت عباس صاحب ہیں، ان کو ویلکم کہیں گے. اور آج بڑے سیریس ہیں یار، عید کا موقع ہے اور پھر عید مبارک. پہلے تو سب سے پہلے تو تھینک یو سو مچ روہی ٹیلی ویژن کا، آپ کا، کہ آپ نے انوائٹ کیا، اور تمام دیکھنے والوں کو، آپ کو جتنے یہاں پہ موجود ہیں اسٹوڈیو میں لوگ، خیر آپ تمام آپ کی ٹیم کو بھی بہت زیادہ عید مبارک، اور اللہ تعالیٰ سب کو اپنی امان میں رکھے اور خوشیاں اسی طرح قائم و دائم رہیں. اچھا، وہی ریڈیو والا انداز. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، قائم دائم. نہیں، وہ اصل میں آغاز ہے نا، تو آغاز میں پھر عادت سی بن گئی. 15 سال ہو گئے ریڈیو کرتے ہوئے نا، تو اسی طرح بڑا ٹھہر کے سنبھل کے. لیکن ظاہر ہے بڑا خوبصورت دن ہے، خوبصورت لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہیں. موسم بدلے، انداز بدلے، عیدیں بدل گئیں، ایسے ہی ہے نا، ہر چیز بدل گئی. کیا کہیں گے اس پر آپ؟ دیکھیں، بدلنا تو چیزوں کا بدلنا، انسانوں کا بدلنا نہیں، چیزوں کا بدلنا بہت ضروری ہے. بالکل. ٹھہرے پانی میں تو ویسے ہی آپ جانتے ہیں اس کی خوبصورتی ختم ہو جاتی ہے، بلکہ ناگوار سا وہ ہو جاتا ہے. اس طرح زندگی میں بھی تبدیلی آنی چاہیے. جیسے ابھی یہ سینیریو کووڈ-19 کا چل رہا ہے، ہم میں سے کس نے سوچا تھا آج سے 6-7 ماہ پہلے کہ زندگی اس طرح سے بھی ہوگی. لیکن اگر ہم اپنے آپ کو اس میں مولڈ نہ کرتے، اس کے مطابق خود کو نہ ڈھالتے، تو شاید اللہ کا بڑا شکر ہے ہمارے ملک پاکستان پہ کہ صورتحال کنٹرول میں ہے. اگر ہم اپنے آپ کو نہ ڈھالتے اس کے مطابق اور اسی روٹین لائف پہ رہتے جیسے آج سے 6 ماہ پہلے تھے، تو شاید صورتحال بڑی خوفناک ہوتی. بالکل تو بالکل. یہ بھی دعا ہے کہ آنے والی جو عید ہوگی انشاءاللہ ہماری، اس میں ہم ایک دوسرے دور سے ایسے نہیں کر رہے ہوں گے، بلکہ مل رہے ہوں گے، عید مبارک کر رہے ہوں گے، یہ خواہش. اور انشاءاللہ ایسا ہوگا. سبین، ہم موسم کی بات کرتے ہیں، موسم تو نہیں بدلنے والا، گرمی تو نہیں جانے والی یار. تو کتنے بدلے ہیں لوگ کووڈ-19 کی وجہ سے، کتنی عید جو ہے یہ والی چینج ہوئی اور آپ کو لگا کہ یار پہلے ایسا ہوتا تھا، اب ایسا نہیں ہے. تو ویسے ہمیں ٹینشن والی بات نہیں کرنی، لیکن جو ایکسپیرینس ہے وہ کیسا رہا آج کے دن کا آپ کا؟ دیکھو عائشہ، پہلے تو یہ تھا کہ عید ہمیشہ میں گاؤں میں جا کے کرتی تھی، ٹھیک ہے، اس دفعہ گھر میں ہی لوگوں سے وہاں بہت ملنا جلنا ہوتا تھا. لیکن یہ عید دوسری عیدوں سے مختلف ہے. دکھ ہے اس بات کا، لیکن کیونکہ اب مصیبت آئی ہے، اس کو ہم نے ٹیکل بھی کرنا ہے، SOPs کو فالو بھی کرنا ہے. تو کوئی بات نہیں، یہ بھی عید گزر جائے گی، پھر پہلی جیسی عید آ جائے گی. ہم جو ہے پھر سب ملیں گے، بیٹھیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے. اس عید پر بھی تیاری شیاری کی ہے یا پروگرام میں آئی؟ تو ابھی جو ہے میک اپ روم میں تھی، تو میں کہتی سبین جلدی کرو یار، شو شروع ہونے والا، سبین جلدی کرے. تو مجھے کہتی ہیں عائشہ عید کا جوڑا ہے. تو واقعی چینج ہوا، کیونکہ پہلے تو تھا نا کہ گھلنا ملنا جانا ہے، تو تیاری شیاری ہوتی تھی. تو یہ آپ ہی کو جاتا ہے کریڈٹ کہ آج سونا جوڑا ہے آج تو ہمارا سبین. تو گھر میں تو نارملی جو ہے وہ کیونکہ گوشت کاٹنا، بھجوانا لوگوں کو. اچھا، یہ ہر ایک کی یہی روٹین ہے، ہر خاتون ہر عورت یہی کہتی ہے یار کیا تیار ہونا یار، کچن میں ہے سارا دن، فرمائشیں، یہ پکا دو، کلیجی پکانی ہے کہیں، اور کہیں جو ہے گوشت بھوننا ہے، یہ وغیرہ. تو یہی کام لگے رہتے ہیں سارا دن. ہاں، یہ لگے رہتے ہیں. لیکن اس عید میں یہ ڈفرینس ہے کہ پہلے تو مطلب کچن سے فری ہو کے تیار ہو کے ہم نے جانا ہے ریلیٹیوز کے گھر، لیکن وہ نہیں ہے اس بار نا. تو پوری عید اس طرح سے. اب جو شکوہ کیا، کیونکہ عید پر شکوے شکایتیں بھی دور کرنا بہت ہی ضروری ہے تاکہ دل میں کوئی بات رہ نہ جائے. شفقت عباس صاحب نے شکوہ کر دیا ہے، تو اب آپ جواب دیں، کوئی سلوشن نکالے، کوئی حل نکالے. آرٹسٹ جو برادری ہے وہ پس چکی ہے، سنگر برادری جو ہے، جو گائک ہے بیچارے، ان کی روزی روٹی ہی یہی ہے، ڈیپینڈ اس پر کرتی ہے یار. ان کے لیے کب سوچیں گے، کیسے سوچیں گے، کچھ بتائیں، کوئی لاہمہ عمل. دیکھو عائشہ، ان کے بارے میں جیسے دوسروں کے بارے میں سوچ رہے ہیں ہم، بالکل ہمیں ان کا احساس ہے اور ان کے بارے میں سوچ رہے ہیں. پالیسی بھی بنی، وظائف بھی جو ہیں وہ بھی ہم نے جو ہے وہ ماہانہ وظائف بھی لگائے. کیونکہ مجھے شکایت پہلے بھی آئی کہ ملتان کے آرٹسٹ کو اس طرح سے oblige نہیں کیا جا رہا جیسے کہ وہ باقی ڈسٹرکٹ یا لاہور میں کیا جا رہا ہے. تو میں نے میرے پاس آئے تھے، وفد آیا تھا میرے پاس، تو میں نے ان کی آواز جو ہے وہ اوپر بھی پہنچائی، اس پہ کام بھی ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ دیکھیں، مشکل وقت تو ہے، ہر بندہ سفر کر رہا ہے، اور سب سے زیادہ یہ لوگ سفر کر رہے ہیں کیونکہ ان سے ریلیٹڈ بہت ساری چیزیں بند ہیں ابھی بھی نا، ہم نے اس کو چلایا نہیں ہے. تو ہو رہی ہے بات چیت، اور انشاءاللہ کیونکہ
میرے اپنے وسیب کے لوگ ہیں, میرے اپنے لوگ ہیں, ان کا دکھ درد میرا دکھ درد ہے, تو مجھے بالکل احساس ہے اور اس پہ کام ہو رہا یہ ہے. میٹھے میٹھے بول یار, یہی تو ہم سننا چاہتے ہیں. کیسے بالکل راہیل صاحب, یہ میٹھے بول اور یہ حوصلہ, یہ ڈھارس, یہ چیزیں جو ہے, چلو ہمیں ملتے رہے تو ہم کچھ دن اور جی لیں گے. لالی پاپ نہیں ہے, دیکھیں ہمیں احساس ہے کہ ہر طبقے کے اوپر مشکل وقت ہے, پورے پاکستان کے تمام ڈپارٹمنٹس کے, اور سب سے زیادہ سفر یہ کر رہے ہیں. میں اس کو آن کر رہی ہوں کیونکہ ان سے ریلیٹڈ چیزیں ابھی تک اوپن نہیں ہوئی. ہم اب اس کی طرف بھی جا رہے ہیں کہ جہاں جہاں ان کا روزگار تھا ہم اس کو کچھ ایسا ڈیزائن کر رہے ہیں, اور آپ کو ایک ماہ, ہارڈلی ایک ماہ میں چیزیں سامنے آئیں گی. بہت جلد تقریباً ہم نے بدلنے والا ہے, سب کچھ چینج ہونے والا ہے. کہتے ہیں نا موقع بھی ہے, خوشیوں کا دستور بھی ہے, اور پھر ایک پیارا سا گیت ہو جائے, اچھا سا گیت ہو جائے. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر, اور بڑی عید کی بڑی خوشیاں ٹرانسمیشن میں ہم ایک مرتبہ پھر آپ کو ویلکم بھی کہتے ہیں, اور سوچ رہے ہیں کچھ گیم کھیل لی جائے. ویسے جب گیم ہے نا, دکھ بھرا گانا سن لیا, اجڑی محبت تو پتہ نہیں اس دور میں سچی محبت ہے کہیں, یہ بتائیں اجاز صاحب, کوئی سچی محبت کرتا ہے یا نہیں کرتا؟ اور بھی وہ ڈیڈیکیٹ بھی مجھے کرتی ہے. میری عمر 5000 سال ہو نا, تو میں کہیں سچی محبت ڈھونڈ رہا ہوں, پھر بھی مر جاؤں گا, پر محبت نہیں ملے گی, سچی محبت نہیں ملے گی. اچھا جی, اس لیے تھوڑی کہتے ہیں نا گیم ہو جائے. بہت رو لیا ہم نے, بہت رو لیا, عید کا موقع ہے تو ہم وہ اجڑی محبتوں کو نا اب یاد نہیں کریں گے, وہ تو دفن ہو گئی نا, کہیں ہم نے دفنا دی, جو دفنا دی تو پھر اس کا تو نام نہیں سامنے ہے تو پھر بات تو ختم ہو گئی. زبردست. اچھا سبین سے سٹارٹ کرتے ہیں, اور سبین پہلی پرچی چکن گے. سبین چلیں بھائی, سبین چکیں, کیا نکلتا ہے, کیا جیتتی ہیں آپ؟ ایک ٹکی ٹافی جیتتی ہیں یا مٹھائی میں کیا جیتنا ہے آپ نے, فیصلہ کر لیں. سبین پریشان ہو گئی, کیا کھانا میں نے. سبین کیا تھا یور آئیڈیل؟ آپ کا آئیڈیل کون ہے؟ سچ تو نہیں, کبھی بھی آئیڈیل نہیں رہا. وہ جیسے لڑکیاں پاگل ہوتی تھی نا کسی آئیڈیل کے پیچھے. نہیں, اب وہ سیاسی بیان نہ دینا, یہ سیاست نہیں ہے. آئیڈیل کوئی بھی نہیں ہے. ہاں, ہر کسی نہ کسی پرسنالٹی میں کوئی نہ کوئی چیز آپ کو اچھی لگتی ہے. آپ کے استاد بھی ہو سکتے ہیں, پروفیشنل لائف میں آپ کے. تو آپ کو کون اچھا لگا زندگی میں؟ کوئی ایک اچھا لگا ہی نہیں. پورا ہے ہی نہیں. سیاست اچھی لگی. پاکستان تحریک انصاف, میرا لیڈر عمران خان. سیاست میں تو اس کی وجہ سے آئی تھی, عمران خان صاحب کی وجہ سے. لیکن اگر آپ کہنا آئیڈیل کوئی, تو کوئی ایک نہیں. مطلب آپ میں مجھے آپ کی مسکراہٹ اچھی لگتی ہے, ان کے بولنے کا انداز میں, ان کا مجھے گانا بہت اچھا ہے, آواز بہت اچھی ہے. ایک زمانہ ہوتا ہے جب آپ آئیڈیل بناتے ہیں, یہ ہر لڑکی بناتی ہے. شہزادہ آئے گا گھوڑے پہ سوار ہو کر, اور آپ کے بعد میرا شہزادہ آئے گا, میرا شہزادہ آئے گا. وہ یہ کہنا چاہ رہی ہے جو آئیڈل بننے تھے وہ بن گئے. ہاں, اب نہیں بن سکتے. اجاز صاحب سے بھی پوچھتے ہیں, پھر شفقت صاحب کی بھی باری آئے گی. اجاز صاحب کھول دے پرچی اور بتائیں کیا نکلا. اوکھا ہے کیا؟ بقرعید کے حوالے نال کوئی شعر سناؤ. یہ تو ادھر جانا چاہیے تھا. شعر و شاعری کا جو ہے یہ کام تو جو ہے ہمارے شفقت عباس بھائی کا کام, یہ آپ کا کام نہیں تھا. بقرعید ہوئے یا چھوٹی عید ہوئے, میں ایک شعر سنا. کیا کریں ہم؟ میں نے بھی ایک پرچی اٹھائی ہے, میرا بڑا دل کر رہا ہے. اب میں کھولوں نہ کھولوں, کھولوں آپ کہیں گے, کیونکہ پھر جو ہے نا میرے جو پروڈیوسر ہے نا حیدر, اس کو مسئلہ ہو جانا ہے. عائشہ میں نے تمہیں کہا تھا پرچی اٹھانی ہے تم نے, تو بھائی میں بھی, میرا بھی دل کر رہا ہے یار, یہ پرچی والی گیم میں بھی کھیلنا چاہتی ہوں. کھولوں اجازت ہے؟ تو ویسے میں نے چوز خود کی تھی. تسا پرچی کھولو, اللہ کرے تواڈی بھی یہ ٹافی نکلے جڑی تسا دی ٹھیک ہے. میں کاغذ چھلےدا رہ گیا تے ادھی کاغذ سمیت وچ رکھی تے. زندگی کا کوئی ایسا دن یا لمحہ جو آپ کو کبھی نہیں بھولا؟ ویری انٹرسٹنگ. ویسے تو بڑے سارے لمحے ہیں, کون سا لمحہ بننا بتائے؟ زندگی کا کوئی ایسا لمحہ جو اب کبھی نہیں بھولا ہو, یعنی کہ خوشی کے لحاظ سے پوچھ رہے تھے, کیا پوچھ رہے تھے؟ میرا جب بیبی آیا زین العابدین, تو شاید وہ لمحہ
میری خوشی کا لمحہ تھا اور میں کبھی بھی نہیں بھول پاتی. مجھے لگ رہا تھا میں آسمانوں میں اڑ رہی ہوں. تو یہ خوشخبری جو تھی جب مجھے پتا چلا کہ بیبی سن ہے میرا, اور مجھے لگ رہا تھا کہ میں بھول گئی یار سارے وہ جو تکلیفیں تھیں, درد, تو میرے لیے وہ بہت اہم دن تھا. تو یہ ہے زندگی کا لمحہ, بس بتاتی ہے نا میں نے, تو ایسا ہی ہے. اچھا واقعی یہ بتائیں, آپ کا یہ سوال سب پر بنتا ہے, آپ سے پوچھتی ہوں, زندگی کا کوئی ایسا لمحہ جو کبھی بھی آپ نہ بھول سکی ہوں اور ابھی بھی یاد کرتے ہوں, کوئی ایسا دن؟ بہت سارے ویسے واقعات ہیں. ایک شو کے لیے میں گیا تھا, اس علاقہ ہے نام کچے کا علاقہ, وہاں پہ ڈاکوؤں نے جو ہے نا وہ گاڑی شاڑی سارا کچھ پیسہ ساسا چھین لیا. آپ گئے کیوں تھے کچے کے علاقے میں جو کہ بدنامی زمانہ ہے؟ بس شو تھا نا ادھر, شو تھا, فنکار کی کوئی حد پروگرام کر کے آ رہے تھے, سارا کچھ انہوں نے لے لیا. ہاں. جب انہوں نے ٹارچ جلا کے میرے چہرے کی طرف سے روشنی ڈالی تو مجھے کہا کہ آپ اجازت رہیے. میں نے کہا جی میں لالا آؤ والا آؤ. میں نے سمجھا کہ آپ مجھے کڈنیپ کریں گے, اب کوئی اور تاوان وغیرہ. اچھا, وہ ایک بحران جھونپڑے میں مجھے لے گئے, پوری ٹیم کو بھی لے گئے. انہوں نے کہیں پتہ نہیں کہاں سے بوتلیں منگوائیں, بوتلیں شوتلیں پلائیں. ان کے سردار نے کہا یار لے آؤ سارے پیسے سارے واپس کرو ان کو, اور پیسہ واپس دیا. اور ہم گاڑی اس پر ایک اور ٹافی لوٹتے لوٹتے بچ گئے, تو اس پر ایک اور ٹافی ہونی چاہیے. اور بعد میں اندر کچھ جان آئی, سکھا سانس لیا سکھا, اور اللہ تعالیٰ کا شکر گزار کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں صحیح. واہ جی واہ, زبردست. دیکھو جان جو ہے چھوٹ گئی اور لاکھوں پائے. اور جو ہے شفقت عباس صاحب سے یہی پوچھتے ہیں کہ آپ بتائیں زندگی کا لمحہ کوئی جو ابھی تک یاد ہے امپورٹنٹ. اور جس طرح راہی صاحب نے بات کی ہے عائشہ, بہت سارے ہوتے ہیں ایونٹس نا جس کو بھولا نہیں جا سکتا, بھلایا نہیں جا سکتا, نہیں بھولا جا سکتا. مطلب بہت ساری باتیں خوشی کے حوالے سے بات خوشی کے حوالے سے یہ کہ آئی ریمبر کہ جب میرا سلیکشن ہوا تھا پبلک سروس کمیشن کے تھرو لیکچرشپ میں, میں گرمیاں تھیں, چھٹیاں تھیں گرمیوں کی, میں ایک پرائیویٹ انسٹیٹیوشن میں پڑھاتا تھا. تو میں سویا ہوا تھا, تو فون میرے بالکل پاس رکھا ہوا تھا, تو بیل بجی, میں نے اٹھایا تو میرے کلاس فیلو بھی تھے, ان کا بھی سلیکشن ہوا. تو میاں چنو سے ہیں وہ, انہوں نے مجھے کہا وہ ستا پہ ہیں. تو ستا رہا. میں نے کہا ہاں, اٹھ گیا لالے پروفیسر ہو گئے ہیں, رزلٹ آ گیا تو ہماری سلیکشن ہو گئی. مطلب وہ جو چند سیکنڈز تھے وہ بڑے, یعنی ایسے زندگی میں لمحے آتے ہیں جو آپ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہوتے ایسے, اور اگر اچانک ہو جاتے ہیں تو خوشی مل جاتی ہے. جیسے اب ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ عید ہے اور کسی نے گھر پہ نہیں آنا یار, ہر کووڈ, لیکن کوئی آپ کا وہ جو ڈھولنا ہے آ جائے اچانک تو پھر کیا ہوگا, یہ ایکسپیکٹ کیا کرتے ہیں, کیا ہوگا پھر اچانک اگر ڈھولا آ گیا گھر پہ, دستک دے دی, ٹھک ٹھک گوشت دینے آ گیا. یہ تو ناممکن ہے, ممکن ہو نہیں سکتا. ڈھولا اللہ کرے اسے اللہ اپنے امان میں رکھے جہاں رہے, اور میری دعائیں اس کے ساتھ ہیں. یہ ممکن نہیں ہے, نہیں گوشت ہو سکتا ہے صاحب آج کیونکہ پہلا دن ہے, دیکھے کل آ جائیں. نہیں آپ بھی جائے تو پھر بھی تو حاضر ہوں میں. سبین ایسے مومنٹ جو نہیں بھلائے جا سکتے بہت سارے عائشہ. جب میری لیکن اس میں سب سے خوبصورت لمحہ وہ تھا جب میری بڑی بیٹی جو ہے وہ پیدا ہوئی تھی. تو وہ بینگ اے مدر جو احساس ہوتا ہے, فیلنگ, وہ بہت اچھی تھی, اور لگتا تھا کہ پتنی مطلب بہت ایک نایاب تحفہ مل گیا. وہ سب سے بیسٹ میری تھی فیلنگ. ٹھیک ہے, اگر آپ کی 3 خواہشیں پوری کرنے کا موقع ملے تو کون کون سی 3 خواہشیں ہوں گی سبین؟ یہ بڑا اوکھا کام ہے, 3 خواہشیں پوری ہونی ہے, کون کون سی کریں گی آپ؟ کبھی سوچا ہی نہیں ہے کوئی 3. میری تو بہت ساری خواہشات ہیں اور وہ چلتی نکلے جی. بہت ساری خواہشات ہیں اور اللہ کا شکر ہے کہ وہ خواہشات ٹائم ٹو ٹائم پوری ہوتی رہتی ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ 3 پہ اکتفا نہ کرو. وہ ٹھیک ہے. مچھر زیادہ خون پیتے ہیں یا رشتے دار زیادہ خون پیتے ہیں, آج یہ بتا دیں. جن سے زیادہ قریب ہوں گے وہی زیادہ پیئیں گے, ظاہر ہے. مچھر زیادہ پی لیتے ہیں رشتے داروں سے. اچھا, یہاں انہوں نے فوراً بتا دیا کہ مچھر جن سے زیادہ قریب ہوں گے, ظاہر ہے. پھر ساتھ ہی انہوں نے کہہ دیا کہ جی وہ مچھر. میں نے کہا اس سے پہلے کہ بیگم جو ہے زیادہ قریب زیادہ قریب تو بھابھی ہے. دیکھ رہے بھابھی, پھر مت کیجیے. ویسے میں لڑائی نہیں چاہتی یار, عید کا موقع ہے, کیا لڑائی مچوانی, لیکن اس کا مطلب ہے زیادہ قریب جو بھی ہے وہی جو ہے خون پیتا ہے. تو بھابھی پہلے مچھر کہہ دیا نا, آپشن میں نے بتا دیا آپ کو, گھر بھی واپس جانا ہے. شادی کے بعد بیوی اپنے شوہر کی کس چیز پر نظر رکھتی ہے, یہ بتائیں.
شفقت صاحب؟ वैसे सुना बहुत है, वैसे मैं आपको ऑनेस्टली मतलब ये कोई ये नहीं कि सामने की बात है या मैं मीडिया पे बैठा हूँ, ये फैक्ट है. मैं शोबिस से मेरा ताल्लुक है. मेरी मिसेज ने कभी मतलब इस तरह से, मैं बल्कि बड़ा हैरान होता हूँ जब दोस्त बताते हैं कि यार हमारा मोबाइल चेक होता है, पर्स चेक होता है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मतलब कभी नहीं. भाभी ने कभी पर्स चेक नहीं किया? नहीं नहीं नहीं, नेवर कभी नेवर. मोबाइल चेक नहीं इवन किया? आप सेल देखें फोन मतलब में? मोबाइल तक मतलब ये दो चीजें हो सकती है है. ना? सॉरी हाँ. है ना? सॉरी, एक दो चीजें इसको नहीं, थोड़ा नहीं, ये- एक्सप्लेन कर. हाँ, सबीन बताएगी. वैसे ये ज्यादा बेहतर बता सकते हैं. नहीं, ये दो चीजें हो सकती है कि इनका मोबाइल चेक नहीं होता है या वो पासवर्ड लगा हुआ था क्या? नहीं, तुम नहीं, कैसे चेक नहीं, करें? ये भी नहीं हो सकता. हाँ. ये हो सकता है पासवर्ड नहीं लगा होगा. वो कहते हैं कि ये कभी सुधर नहीं सकते, छोड़ो इनका. यानी कि ये बंदा सुधर नहीं सकता. हाँ. तो फिर हाँ, या तो क्या इतना जरूरत है? बिगड़ा हुआ है कि मतलब इसने क्या क्या ये भी हो सकता है. अच्छा इजाज साहब, आपसे ये बात पूछेंगे कि बीवी या जो है सेल्फ फोन, आप अगर दो चीजों में चॉइस करना हो तो किसको चूज करेंगे? अपने मोबाइल की कुर्बानी देंगे या बीवी की कुर्बानी देंगे? इस ईद पर हम आपसे जानना चाहेंगे. दिन आज हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा. कसाई नहीं आया और खुद ज़िबा नहीं, करना ज़िबा पड़ा. तो खैर नहीं किया, ये वो ज़ाहिर है experience वो नहीं किया. कसाई को ही बुलाते हैं. बनाना ज़ाहिर है खुद होता है, वो तो बैठ के बनाते हैं. भाई, मैं, वाले साहब, अब तो बच्चे भी माशाल्लाह बड़े हो रहे हैं तो भांजे भतीजे वो साथ बैठ जाते हैं, तो फिर मिलजुल के एक बड़ा अच्छा माहौल होता है सेटअप. वाह जी जिसमें वाह. बैठ के बनाते सबीन क्या अच्छा बना लेती हैं. वैसे तो बहुत प्यारी हैं आप, इतनी अच्छी कढ़ाई गोश्त. सियासतदान हैं. कढ़ाई गोश्त बहुत अच्छा बनाती ये हैं. तो सारे आपने तीन ये वो क्वेश्चन किया कि किसी महफिल में बैठी थी तो मुझसे किसी ने पूछा कि मैडम आपको खाना पकाना आता है? मैंने कहा इसका क्या मतलब हाँ, है? हर खातून को क्योंकि तो आप आता है. एमपी है ना, तो हाँ. मैंने कहा शायद आपको खाना पकाना नहीं आता. मैंने कहा खुदा का खौफ करे, एमपी के साथ मैं घरेलू खातून भी हूँ, मुझे तमाम वो काम आते हैं. जब मैं मैट्रिक में थी ना, और मैट्रिक के बाद जब वो छुट्टियां होती हैं 3 महीने अच्छा की. सबीन, एक ठीक है आता है, बहुत सारे लोग ना इस पे फख्र करते हैं, यार हमें तो कुछ आता नहीं है, हम तो बैठे रहते हैं, हमने शेफ रखा हुआ है. तो इस तरह की कोई शो नहीं मारती यार, आप बहुत सादा है यार. नहीं यार, इतने शो क्यों मारने वाली सादा बात हैं नहीं. आप? देखिए मेरे घर में मेड भी है, खाना पकाने वाली भी है, लेकिन खाना खुद भी आता है. मैं आपको बता रही थी कि वो मैट्रिक की जो छुट्टियां 3 महीने की होती है ना, उसमें ऑफ कोर्स आपकी माँ ने भी जो है वो 3 महीने आपके ऐसे नहीं गुजारे होंगे. झगड़ा चढ़ाना होता वो है. जी बिल्कुल जी, खाना पकाने से लेके सिलाई तक, कढ़ाई तक, वो मेरी अम्मा ने सिखाया. गुड, और जबरदस्त. खाना पकाना सब आता है. हाय अल्लाह, कितनी प्यारी घरेलू सी तिजगजी खातून है सबीन. और अच्छी बात है, ये सारी चीजें होनी चाहिए. आप कुछ भी कर लेंगे, ये सारी चीजें जो है एक माँ को आना बहुत ही जरूरी है. मेरी बड़ी बेटी जो है वो ताबिया, हाँ. माशाल्लाह वो 9 इयर्स की है. वो तो उसने अभी, क्योंकि कोरोना की वजह से छुट्टियां हैं, तो घर में कुछ ना कुछ बनाती रहती है. अभी उसने एक केक बनाया, चॉकलेट केक. तो मैं मतलब मुझसे पूछे बगैर वो यूट्यूब पे देख के, तो बड़ा अच्छा बनाया. अभी से वो उसके अंदर भी चीजें हैं, और बच्चियों को आना चाहिए. हाँ. खाना पकाना आना चाहिए. बातें तो बहुत बनाती हैं आजकल की बच्चियां, हाँ, मेकओवर बहुत करती हैं. बहुत है? क्वेश्चनिंग बहुत करती हैं बच्चियां आजकल. बहुत ज्यादा. आपके जमाने, अच्छा अब तो मिसालें भी नहीं दी जा सकती, हम तो ये होते थे, हम तो वो होते थे. नहीं, हम तो होते थे. हाँ. अम्मा ने एक दफा यूं देखा और हाँ. हम चुप करके बैठ गए. आज जरा यूं करके अपने बच्चों को देखे तो पूछते कि मामा क्या मसला है, क्या आप हुआ? आंखें क्यों दिखा माँ रहे कैसे हैं? चुप कर रही हैं? अच्छा मजाल है जो हम कहें अम्मा आप आंखें क्यों दिखा रही हैं. आज के बच्चे तो मुंह फटे मौजत के साथ बोल देते हैं अम्मा क्या हो गया, क्या मसला की. तो माँ बेचारी चुप हो जाती है. यार क्या करें, आजकल के बच्चे ऐसे हो गए हैं. तो वाकई ऐसा होता था. तो अम्मा कितनी सख्त है, सबीना आपकी कितनी सख्त है? मेरी अम्मा बहुत सख्त थी असूलों के मामले में, लेकिन जब मेरी खुद की बेटी हुई तो उनके लिए कोई असूल ही नहीं थे. तो हम ये शिकायत करते थे अम्मा से, हमारे लिए तो इस चीज के लिए पाबंदी थी और अपने मतलब इनके लिए कोई पाबंदी नहीं. हाँ. नवाज से नवाज के लिए कोई पाबंदी कोई नहीं. शफकत आपकी अम्मा वेरी पोलाइट, बहुत polite. शी वाज वेरी पोलाइट. तो डरते किससे थे? अम्मा से डरते थे, अब्बा से डरते थे, डरते किससे थे आप? डंडा बड़ी किसका बड़ी था? मेरी आप ही हैं, अल्लाह उनको जिंदगी दे, उनसे उनका बड़ा होड़ है, क्योंकि हम आप छोटे ही थे को जब अम्मा होड़ का है. इंतकाल हुआ. आई वाज इन 9th क्लास एट दैट टाइम. अल्लाह उनको जन्नत तो नसीब उन्होंने करे, फिर आमीन. सिस्टर ने मतलब अभी भी मैं उनसे उनका मतलब डर से मुराद ये कि उन रिस्पेक्ट बहुत जैसे होता है ना, क्योंकि उन्होंने है. माँ बन के पाला है. यानी बाजी का हुक्म सर आंखों पर. उनका हुक्म जो है वो टाल नहीं सकता, मुश्किल हो सही जाता है. सही. और इजाज साहब आप तो किसी से डरते नहीं, आप तो डराते हैं. ढोला को ढोला. नहीं, मैं बहुत डरता आप तो हूँ. डराते हैं. मैं बहुत डरता हूँ और खासकर मैं बीवी से डरता हूँ. बेगम से? बेगम से बहुत डरता हूँ. ओए होए. तो बेगम शक करती हैं आपकी? सच्ची से, सच्ची मैं बताइए. सच्ची बात कितना आपको शक करती कहूँ, हैं पहले तो मेरी पड़ताल होती थी टेलीफोन की.
अच्छा, पड़ताल होती थी, हाँ, चेकिंग। अच्छी ठीक तरीके है। से पड़ताल होती थी और पूछ-गुछ भी होती थी, कहाँ इतनी रात। शो। मेरा टाइम था 4 बजे सुबह घर आना, हम्म, तो पूछ-गुछ होती थी, मैं बताता था, भाई मैं वहाँ मेरा शो, मैं आर्टिस्ट हूँ, फनकार। कहते हैं 10 कितना गुजारी हाँ। रात वो। तो सारी वजह अरेंज मैरिज की जो है ना, वो इस यही तो वजह आप क्या से। समझते हैं, लव मैरिज होनी चाहिए थी, अरेंज मैरिज बेस्ट कौन हाँ, सी लव है? मैरिज तो मेरे तो ख्याल ढोला है- गया ना। हाँ, लव मैरिज तो हो नहीं सकती थी ना, वो जिसके साथ होनी थी वो तो हो नहीं सकी। तो फिर जब फोन आने शुरू हुए, मुख्तलिफ लड़कियों के भी फोन आते थे, मैं खुद ही देता था, यार ये चेक करे फोन। आस्ता आस्ता इत्मीनान आते आते अब कभी उसने मेरा फोन, अच्छा, ये 8-10 टैक्टिस है, साल हो गए। ये टैक्टिस है, हाँ। ये टैक्टिस है, ले फड़ देख ले कौन है। हाँ, मैंने क्या करना था, मैंने कहा भाई तू ही सुन ले, मैं नहीं सुनता। थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आप लोगों के साथ मिलकर। ईद हो गई, घर में मैं भी होती तो मैं भी गोश्त ही बांट रही होती, यहाँ कम अज कम बातें तो बांट रहे हैं। थैंक यू, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग आए, बहुत अच्छा लगा। सबीन गुल आपका बहुत बहुत शुक्रिया, शफकत अवाज साहब आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया, इजाज राही साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक मतलब फिर तमाम नाज़रीन को बहुत बहुत ईद मुबारक हो। और